अस्सलाम वालेकुम सामीन इकराम, अल अब्बास टीवी में खुश आमदीद। सामीन इकराम, आज हम कुरान करीम की सूरत आराफ का तर्जमा और तफसीर सुनाएंगे, लेकिन इससे पहले आप हमारे चैनल अल अब्बास टीवी को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इस तरह की मज़ीद इस्लामिक वीडियोस देखने को मिलती रहें। सूरत आराफ मक्की सूरत है और कुरानी तरतीब में इसका 7वां नंबर है। आराफ बुलंदो बाला मकाम है कि जो इस सूरत की आयत 46 में इनके लिए बयान हुआ है कि जो रोज़े क़यामत पुल सिरात पर बुलंद मकाम पर खड़े हैं वो खुदा के बरगज़ीदा बंदे हैं और गुनहगार मोमिनीन के लिए दुआ करते हैं और खुदा इनकी शिफात को भी कबूल करता है। इस सूरत के अहम मौज़ूआत ये हैं: इंसान की खलकत, मिसाक के अव्वल या आलम ज़र की तरफ इशारा कि जो इस सूरत की आयत 82 में ज़िक्र हुआ है। हज़रत नूह, हज़रत हूद, हज़रत सालेह, हज़रत लूत, हज़रत शुएब और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल के वाक़ियात। सूरत आराफ की आयत 1 और 2 में खुदाए रब्बो ताला फरमाते हैं, ये किताब आप पर इसलिए नाजिल की गई है कि आप इससे लोगों को तंबीह करें और अहले ईमान के लिए नसीहत हो, बस आपको इससे किसी किस्म की दिल की तंगी महसूस नहीं होनी चाहिए। इन आयात की तफसीर कुछ यूँ है कि फरिश्ता और तेरे करीबी दोस्त हमेशा तेरी याद में हैं, वो तेरी बंदगी से तकब्बुर नहीं करते, हमेशा तेरी तस्बीह करते हैं। तूने इनको हर किस्म के ऐब व नुक्स से पाक किया है, वो तेरी पेशगाह में सजदे में हैं। मुझे भी ऐसा होना चाहिए, तुझे खुदा मानूं कि तू हर किस्म के ऐब व नुक्स से पाक है। मुझे सुभान अल्लाह का जिक्र करना चाहिए, तू खुदाए यकता है, कोई तेरा हमसर नहीं, तुझ में मखलूकात की कोई सिफ्त नहीं पाई जाती। मुझे तुझको किसी चीज़ से तशबीह नहीं देनी चाहिए और मखलूकात में जो भी सिफात देखता हूँ इनको तुझ में नफ़ी करना चाहिए। तू मेरा खुदा है, किसी पर जुल्म नहीं करता। सुभान अल्लाह कहने से तुझसे तमाम ऐब व नकाइस को दूर करता हूँ और तेरी अज़मत के सामने सजदा करता हूँ और सिर्फ तेरी ही इबादत करता हूँ। सूरत आराफ की आयत 3, 4 और 5 में खुदाए रब्बे ज़ुल जलाल यूँ फरमाते हैं, इस किताब की पैरवी करो जो तुम्हारे रब की तरफ से नाजिल की गई है और इसके सिवा दूसरे आकाओं की इत्तिबा ना करो, मगर तुम नसीहत कम ही कबूल करते हो। और कितनी ऐसी बस्तियां हैं जिन्हें हमने तबाह किया, बस इन पर हमारा अजाब रात के वक्त आया या ऐसे वक्त जब वो दोपहर को सो रहे थे, बस जब हमारा अजाब इन पर आया तो सिर्फ यही कह सके, वाकई हम जालिम थे। सूरत आराफ की आयत 6 ता 9 में अल्लाह जल्ला शाना फरमाते हैं, बस जिनकी तरफ पैगंबर भेजे गए हम हर सूरत में इनसे सवाल करेंगे और ख़ुद पैगंबरों से भी हम ज़रूर पूछेंगे, फिर हम पूरे इल्म आगाही से इनसे सरगुज़श्त बयान करेंगे और हम गायब तो नहीं थे। और इस दिन अमाल का तोलना बरहक है, फिर जिनके अमाल का पलड़ा भारी होगा बस वही फला पाएंगे और जिनका पलड़ा हल्का होगा वो लोग हमारी आयत से ज़्यादती के सबब खुद घाटे में रहे। आयत 10 ता 19 में अल्लाह ताला ने फरमाया, और हम ही ने तुम्हें ज़मीन में बसाया और इसमें तुम्हारे लिए सामाने ज़ीस्त फराहम किया, मगर तुम कम ही शुक्र करते हो। हमने तुम्हें खल्क किया, फिर तुम्हें शक्ल सूरत दी, फिर फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो, बस सब ने सजदा किया, सिर्फ इब्लीस सजदा करने वालों में शामिल ना था। फरमाया, तुझे किस चीज़ ने सजदा करने से बाज रखा जबकि मैंने तुझे हुक्म दिया था? बोला, मैं इससे बेहतर हूँ, मुझे तूने आग से पैदा किया है और इसे तूने मट्टी से पैदा किया है। फरमाया, यहाँ से उतर जा, तुझे हक नहीं कि यहाँ तकब्बुर करे, बस निकल जा, तेरा शुमार जलीलों में है। बोला, मुझे रोज़े क़यामत तक मोहलत दे। फरमाया, बेशक तुझे मोहलत दी गई। बोला, जिस तरह तूने मुझे गुमराह किया है मैं भी तेरे सीधे रास्ते पर इनकी घात में ज़रूर बैठा रहूँगा, फिर इनके आगे पीछे दाएं और बाएं हर तरफ से इन्हें ज़रूर घेर लूँगा
اور تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا۔ فرمایا تو یہاں سے ذلیل و مردود ہو کر نکل جا، ان میں سے جو بھی تیری اتباع کرے گا تو میں تم سب سے جہنم کو ضرور بھر دوں گا۔ اور اے آدم، آپ اور آپ کی زوجہ اس جنت میں سکونت اختیار کریں اور جہاں سے چاہیں کھائیں، مگر اس درخت کے نزدیک نہ جانا، آپ دونوں ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ سورہ اعراف کی آیت 20 تا 25 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پھر شیطان نے انہیں بہکایا تاکہ اس طرح ان دونوں کے شرم کے مقامات جو ان سے چھپائے رکھے گئے تھے ان کے لیے نمایاں ہو جائیں، اور کہا تمہارے رب نے اس درخت سے تمہیں صرف اس لیے منع کیا ہے کہ مبادا تم فرشتے بن جاؤ یا زندہ جاوید بن جاؤ۔ اور اس نے قسم کھا کر دونوں سے کہا میں یقیناً تمہارا خیر خواہ ہوں، پھر فریب سے انہیں اس طرف مائل کر دیا۔ جب انہوں نے درخت کو چکھ لیا تو ان کے شرم کے مقامات ان کے لیے نمایاں ہو گئے، اور وہ جنت کے پتے اپنے اوپر جوڑنے لگے، اور ان کے رب نے انہیں پکارا، کیا میں نے تم دونوں کو اس درخت سے منع نہیں کیا تھا اور تمہیں بتایا نہ تھا کہ یقیناً شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے؟ دونوں نے کہا اے پروردگار، ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، اور اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہم پر رحم نہ کیا تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ فرمایا ایک دوسرے کے دشمن بن کر نیچے اتر جاؤ، اور زمین میں میں تمہارے لیے ایک مدت تک قیام اور سامان زیست ہوگا، اور زمین میں تمہارے لیے ایک مدت تک قیام اور سامان زیست ہوگا۔ فرمایا زمین ہی میں تمہیں جینا اور وہیں تمہیں مرنا ہوگا، اور آخر کار اسی میں سے تمہیں نکالا جائے گا۔ مفسرین اس کی تفسیر کچھ یوں بیان کرتے ہیں، اے آدم، اپنی اس زوجہ کے ساتھ جنت میں سکونت اختیار کرو اور میری نعمتوں سے استفادہ کرو، لیکن اس درخت کے جو تمہارے لیے منع کیا ہے اس کے پھل کو نہ کھانا، اگر اس کام کو کیا تو خود پر ظلم کرو گے۔ آدم علیہ السلام جنت میں جاتے ہیں، شیطان ان کے دل میں وسوسہ کرنے لگتا ہے، وہ جنت کے جس میں آدم تھے وہ بہشت جاوداں نہ تھی، کیونکہ اگر کوئی جنت میں داخل ہو تو پھر اس میں ہمیشہ رہے گا۔ وہ جنت کا ایک باغ تھا، آدم علیہ السلام اور ان کی زوجہ نے وہاں پر زندگی بسر کرنا شروع کی۔ شیطان بھی بیکار نہ بیٹھا اور انہیں وسوسہ کرنے لگا۔ شیطان جو کہ آدم کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے اپنے مقام سے ہاتھ دھو بیٹھا تھا، فیصلہ کرتا ہے کہ انسان سے انتقام لے۔ آدم اور حوا جنت میں پرسکون زندگی بسر کر رہے تھے۔ شیطان کا مقصد تھا کہ اللہ تعالیٰ آدم سے اس کے مقام کو جو اللہ نے اسے دیا تھا لے۔ شیطان جانتا تھا کہ انسان زندگی جاوید کو پسند کرتا ہے، اس کے وجود میں کمال کی طلب ہے، اس لیے آدم اور اس کی زوجہ سے یوں کہا، اگر اس درخت ممنوعہ سے کھائیں آپ یا تو فرشتے ہو جائیں گے یا زندگی جاوید پا لیں گے، اور پھر ہرگز موت تمہارے قریب نہ آئے گی۔ جب شیطان کی اس بات کو دیکھا جائے تو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ شیطان کے نفوذ کے دو اہم راستے ہیں، بلند و بالا مقام کا حصول اور ہمیشگی سے عشق۔ آدم اور اس کی زوجہ یہ بات سننے کے بعد غور و فکر کرتے ہیں۔ شیطان اپنے وسوسے کو مضبوط بنانے کے لیے کہتا ہے، خدا کی قسم میں تمہارا خیر خواہ ہوں، اور جب وہ شیطان کے بہکاوے میں آ گئے انہیں یقین نہ تھا کہ وہ خدا کے نام کی جھوٹی قسم کھا رہا ہے۔ آدم اور حوا دھوکہ کھا گئے اور اس درخت کا پھل کھا لیا۔ اچانک محسوس ہوا کہ ان کے جسم پر لباس نہیں ہے اور ان کے بدن کے اعضاء ظاہر ہو گئے ہیں۔ انہوں نے درختوں کے پتوں سے اپنا جسم چھپایا۔ وہ تعجب کر رہے تھے کہ یہ کیا ہو گیا ہے، لیکن شیطان خوش تھا، یہ اس کی کامیابی کی علامت تھی۔ شیطان جانتا تھا کہ جب یہ لباس ان کے جسم سے اتر جائے تو وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکا ہے۔ ابھی تک آدم و حوا کو علم نہیں کہ کیا اتفاق رونما ہو گیا ہے۔ انہوں نے شیطان کی بات کو مان لیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا، کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ اس درخت کے پھل کو نہ کھانا؟ کیا نہیں کہا تھا کہ شیطان تمہارا سخت دشمن ہے؟ میری بات کو کیوں بھلایا اور شیطان کا دھوکہ کھا گئے؟
اب انہیں پتہ چلا کہ وہ شیطان کا فریب کھا چکے ہیں، لیکن اہم بات یہ تھی کہ وہ پشیمان ہو گئے، اپنی غلطی کا اعتراف کرنے لگے۔ کہا، ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہم پر رحم نہ کیا تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوں گے۔ سامعین کرام، آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں اور اسے لائک اور شیئر کر دیں۔